अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि आज जुमेरात का दिन और आज के दिन दो अहम चीज़ें। एक तो आपको पता था एनएफसी अवार्ड की मीटिंग, और फिर उसके साथ साथ अडियाला जेल आना था सुहेल आफरीदी साहब को, और ये दोनों मामलात हुए। इसके ऊपर जो गुफ्तगू है वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। आखिर एनएफसी मीटिंग की अंदरूनी कहानी क्या है। इसके साथ साथ जी फील्ड मार्शल साहब जो हैं वो आज वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे और वहाँ पर उन्होंने एक मीटिंग में शिरकत की, और फिर उसके बाद खबरें आ रही हैं कि एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगी वुज़रा की तरफ से। अच्छा जी, अब यानी ये जो नोटिफिकेशन वाला मामला है इसके ऊपर वुज़रा जो हैं वो वजाहत बज़ाहिर दे सकते हैं। इसके ऊपर भी आपको अपडेट करते हैं। और फिर इसके साथ साथ मोहसिन नकवी साहब ने भी आज एक अहम मुलाकात की है, जो कि बरतानवी हाई कमिश्नर के साथ उन्होंने किया। इसकी क्या रीज़न है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। अच्छा, तो जी सबसे पहले बात करते हैं ज़रा कि सुहेल आफरीदी साहब का आज काफ़ी मसरूफ़ दिन था, और वो भी इस्लामाबाद में। और पहले तो उन्हें आज शिरकत के लिए आना था एनएफसी की मीटिंग में, और एनएफसी की मीटिंग में शिरकत से पहले उन्होंने भरपूर तैयारी की। उन्होंने ना सिर्फ ये कि मुख्तलिफ सेमिनार्स का इनेकाद करवाया, मुख्तलिफ जो अपनी अपोजिशन के लोग हैं उनके साथ गुफ्तगू की, पूरी पूरी ब्रीफिंग्स ली, और बहुत से मामलात के बाद बिल्कुल जिसको कहते हैं ना वेल इक्विप्ड होकर उन्होंने इस मीटिंग में शिरकत की। इस मीटिंग के हवाले से पहले इमरान खान साहब से इजाज़त भी ली गई कि आया उन्हें इसमें शामिल होना है या नहीं होना। और जो लास्ट ट्यूसडे की मीटिंग थी इमरान खान साहब की, उसमें इमरान खान साहब ने उन्हें इजाज़त दी कि आप इसमें शामिल हों। तो फिर सुहेल आफरीदी साहब जो हैं उन्होंने इजलास में ये तय कर लिया था उससे पहले ही खैर के शामिल होंगे, लेकिन फ़ाइनल जो इजाज़त थी वो इमरान खान साहब ने भी दे दी। अच्छा, उसके बाद ये है कि सुहेल आफरीदी साहब तो यहाँ पहुँचे, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने ये मीटिंग चेयर नहीं की, और उनकी जगह वज़ीर ख़ज़ाना जो हैं वज़ारत ख़ज़ाना में इस मीटिंग को चेयर कर रहे थे। तो फिर वज़ारत ख़ज़ाना ही गए सुहेल आफरीदी साहब, और वहाँ पर मुराद अली शाह साहब भी आए हुए थे। लेकिन बाकी जो चीफ़ मिनिस्टर्स हैं, यानी मरीम नवाज़ साहिबा और सरफराज बुगटी साहब, ये दोनों चीफ़ मिनिस्टर्स भी वहाँ पर मौजूद नहीं थे। और बहरहाल मुज़म्मिल असलम साहब भी इनके साथ थे, और ज़ाहिर है दोनों बाकी जो सूबे जिनके चीफ मिनिस्टर्स मौजूद नहीं थे, यकीनन उनकी तरफ से भी कुछ ना कुछ रिप्रेजेंटेशन वहाँ पर मौजूद थी। उसके बाद ये बहुत लंबी मीटिंग नहीं थी, मुख्तसर सी मीटिंग ही थी, लेकिन बहरहाल इस मीटिंग में बकौल सुहेल आफरीदी साहब उन्होंने भरपूर तरीके से खैबर पख्तूनख्वा के जो तहफ़्फ़ुज़ात थे एनएफसी से मुतल्लिक, वो उन्होंने वहाँ पर सबके सामने रखे, और उन्होंने ये बताया कि उनके जो वाजिबात हैं वो अदा नहीं किए गए। और इसके साथ साथ ये भी उनका कहना है कि बाकी लोगों ने इस बात को तस्लीम किया कि जो खैबर पख्तूनख्वा का हक है वो उसे मिलना चाहिए। बहरहाल एक खुशगवार माहौल में ये मुलाकात भी हुई, मीटिंग भी हुई, और उसके बाद सुहेल आफरीदी साहब यहाँ से निकले और पहुँचे अडियाला जेल। अडियाला जेल में थर्सडे को उनकी मुलाकात का दिन हुआ करता है, और वो हमेशा अपना नाम लिखवाते हैं। तो आज नवीं मर्तबा यानी 9th टाइम सुहेल आफरीदी साहब पहुंचे अडियाला जेल के बाहर, लेकिन आज भी उनके लिए कुछ वहाँ पे डिफरेंट नहीं था। आज भी उन्हें दूर ही दागल नाके पर रोक लिया गया, और उसके बाद वो वहाँ उतरे। उन्होंने कुछ मीडिया से गुफ्तगू की। इस गुफ्तगू में बड़ी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग बातें भी उन्होंने की, वो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। एक तो उन्होंने एनएफसी मीटिंग की जो ब्रीफिंग थी उसके बारे में बताया कि जी उन्होंने भरपूर तरीके से तहफ़्फ़ुज़ात रखे, और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। अफसोस की बात है कि उनको उनका हक़ नहीं मिला एनएफसी में। और उन्होंने ये भी कहा कि बाकी सूबों को मिल चुका है, और उन्हें ये जान के अफसोस हुआ कि खैबर पख्तूनख्वा का हक़ रोका गया है। इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि यकीन दहानी करवाई गई है कि खैबर पख्तूनख्वा को उसका हक़ ज़रूर मिलेगा, और इस सिलसिले में एक मीटिंग के अंदर ही कमेटी भी बनाई गई है, और अब एक नेक्स्ट मीटिंग प्लान की गई है जनवरी में, और उसके बाद जो है वो आगे मामलात को बढ़ाया जाएगा। तो इस हवाले से तो वो पूरी उम्मीद थे कि कुछ मामले का हल निकलेगा। अब ये क्या कोई नई उन्हें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया गया है या वाकई कोई सीरियस है इस बारे में, ये तो कुछ कहना कबल अज़ वक्त है। लेकिन बहरहाल इस मीटिंग की हद तक तो वो मुतमईन थे कि जी ये एक मीटिंग में उन्होंने अपना काम भरपूर तरीके से किया है। उसके अलावा फिर उनसे जो दीगर मामलात थे उनके ऊपर गुफ्तगू शुरू हुई। उन्होंने कहा कि एनडीयू वाले मामले पर जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि एनडीयू वाला जो मामला है, और यकीनन वो इमरान खान साहब के खुद से तो इल्म में नहीं होगा, क्योंकि उनके पास तो कोई रसाई नहीं है बाहर की दुनिया की।
تو ہو سکتا ہے کہ جو بہن ان سے ملنے گئی انہوں نے ان سے ذکر کیا اور پھر اس پہ عمران خان صاحب نے رد عمل دیا ہو. ویسے اس کے اوپر جو ان کے وزیر اطلاعات ہے شفیع جان، انہوں نے بھی کل بات کی ایک پروگرام میں، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو نام ہیں یہ خود سے اپنے طور پر نہیں شریک ہوتے، یقینی طور پر پارلیمانی لیڈرز یا پارٹی چیئرمین یہ لوگ نام جو ہے وہ نامینیٹ کرتے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب کا اس پہ موقف یہ تھا کہ پارٹی کی میٹنگ میں تو ایسی کوئی بات ڈسکس نہیں ہوئی اور نہ ہی وہاں سے کوئی نام جو ہے اس طرح کے بنائے گئے تھے، کوئی لسٹ بنائی گئی تھی، تو اس لیے انہیں تو اس بارے میں علم نہیں کہ کیسے یہ نامینیٹ ہوئے اور کیوں کر گئے. لیکن وہ یعنی اس سے تھوڑا سا ڈسٹنس پہ نظر آ رہے تھے. شفیع جان صاحب کہہ رہے تھے کہ اس معاملے کو وہاں پہ پارلیمانی لیڈرز نے ڈسکس کیا ہوتا ہے اور وہی پھر نام وغیرہ دیتے ہیں. سہیل آفریدی صاحب کا آج یہ کہنا تھا کہ اس کے اوپر شاید بہن نے انہیں بتایا اور اس کے بعد عمران خان صاحب کا رد عمل آیا. تو بہرحال یہ این ڈی یو والا معاملہ جو ہے یہ ابھی اس کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے. اصل میں بات یہ کہ اس کے اوپر لوگوں کے اوپر دیکھ کے نا، جس کو کہتے ہیں نا فیس دیکھ کر اور ان کا جو ایک ٹریک ریکارڈ ہے اس کو دیکھ کر لوگ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ کتنی جو ہے وہ واٹ لگانی ہے. اگر تو وہ لوگ ہیں جو کہ پہلے سے ہی مشکوک چلے آ رہے ہیں، جن کا کنڈکٹ جو ہے پہلے سے ہی قابل اعتراض ہے، تو اس کے اوپر تو خوب سوشل میڈیا جو ہے ان کی بینڈ بجا رہا ہے. لیکن کچھ ایسے لوگ جن کے بارے میں سوشل میڈیا ایک سافٹ کارنر رکھتا ہے، تو ان کی تھوڑی بچت ہے اور ان کے بارے میں لوگ سوچ رہے ہیں کہ انہیں وقت ملنا چاہیے اور ان کی جو اپالوجیز ہیں ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. تو بہرحال اس کے علاوہ ان سے یہ پوچھا گیا سہیل آفریدی صاحب سے کہ جی کیا آپ کی کوئی خفیہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، تو انہوں نے بڑی شرارتی سے انداز میں مسکراتے ہوئے کہا کہ میری گاڑی میں کوئی ڈکی نہیں ہے تو میں کیا کسی سے خفیہ ملوں گا. تو یہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کو ایک طنز کیا. اس کے بعد ان سے جب افغان مہاجرین سے متعلق پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ افغان مہاجرین کی معاملے میں سہولت کاری وہ لوگ کر رہے ہیں جو ان کے جعلی شناختی کارڈ بنا کر ان کو اسمبلی میں پہنچا رہے ہیں. یہ اصل میں ان کا جو اشارہ ہے وہ جلال خان کی طرف ہے جو کہ ایک ایم پی اے ہیں، اور ان کے بارے میں انہی کے انفارمیشن منسٹر یعنی کہ شفیع جان صاحب نے یہ ایک پروگرام میں انکشاف کیا کہ بیسکلی افغانی تھے اور ان کو یہاں پر شہریت دے کر اور ایک جعلی الیکشن کے تحت اسمبلی میں پہنچایا گیا ہے، جبکہ ان کے ووٹ جو تھے وہ شاید بہت ہی کم تھے، شاید 1500 کچھ ووٹ تھے ان کے، اور ان کو تیمور خان جھگڑا صاحب کے اوور جتوا کے اور اسمبلی میں پہنچایا گیا ہے. تو یہ سہیل آفریدی صاحب کا موقف یہ تھا کہ کچھ افغانی آپ نے گڈ افغانی بیڈ افغانی کر دی ہیں، جیسے پہلے کبھی آپ کے گڈ طالبان اور بیڈ طالبان تھے. تو یہ ڈسکریمنیشن اور یہ جو آپ کی اپنی پالیسیز کا بار بار بدلنا ہے، اس کی وجہ سے ظاہری سی بات ہے پرابلمس تو کریٹ ہوتے ہیں. اور سہیل آفریدی صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ پہلے بھی ویسے وہ بات کر چکے ہیں کہ وہ سمجھتا ہے کہ باعزت طریقے سے ان کی واپسی ہونی چاہیے، اور انہوں نے یہ بات بھی کی کہ بہت سے افغانی تو یہاں پہ سیٹلڈ ہیں جو کہ پاکستان کی اکانومی میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، تو ان کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے اس چیز کو بھی دیکھنا ہوگا. تو بہرحال یہ ان کی طرف سے ایک موقف تھا. اس کے بعد انہوں نے عمران خان صاحب سے متعلق جب ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب تو ہمیں ہر وقت یاد آتے ہیں، اور وہ ہم انہیں سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے ہر وقت یاد کرتے ہیں اور وہ ہمارے دل میں رہتے ہیں. تو یہ کوئی سمجھے نا کہ ہم ان کو بھلا سکتے ہیں یا ان کا ذکر کرنے سے ہمیں کوئی پرابلم ہے. تو یہ انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی ان کے بارے میں بات کی. اور اس کے علاوہ بھی ان سے جو سوال کیے جا رہے تھے سینیٹر فیصل وافدہ سے متعلق ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ کون سے کور کمانڈر ہے جو دھمکیاں لگا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں، یہ کور کمانڈر تو کہیں کے نہیں ہے لیکن ان کے ساتھ پائے جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک جعلی سینیٹر ہے اور آپ ان کو جو ہے وہ کیا بتا رہے ہیں کہ یہ ناجائز سینیٹر، بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ ناجائز سینیٹر ہے، تو ان کی میں بات کا کیا جواب دوں. تو انہوں نے اگنور کیا. لیکن بہرحال جو مرضی سہیل آفریدی صاحب کہیں، سینیٹر فیصل وافدہ صاحب نے یہ اعلان کیا تھا کہ جی ان کو نااہل بھی کیا جائے گا، گورنر راج بھی لگے گا، یہ بھی ہوگا وہ بھی ہوگا. تو اس کی ایک کارروائی کی جھلک جو ہے وہ آج ہمیں دکھائی دی ہے، کیونکہ انسداد دہشت گردی عدالت نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کو اشتہاری ڈکلیئر کرنے کی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. یہ معاملہ ہے 26 نومبر کے احتجاج کا، جس میں وہ نامزد ہیں کسی مقدمے میں، اور اب ایک دم سے تیزی آ گئی ہے ان کے خلاف کارروائی میں، اور اب انہیں اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کیا گیا. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ جو سسٹم ہے یہ کس انداز سے جو ہے وہ آپریٹ کرتا ہے. ایک دم انہیں سگنل ملتا ہے کہ بھئی اس بندے کے پیچھے شروع ہو جاؤ، اور پھر اسی طرح کے فیصلے جو ہیں وہ ججز دینا شروع ہو جاتے ہیں. اور خاص طور پہ چند ایک ججز ہیں جو کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ ایسے ہی فیصلے دے رہے ہیں جو کہ سسٹم کو سوٹ کر رہے ہیں.
مثال کے طور پر اب یہ جو فیصلہ ہے یہ جج ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب نے دیا ہے، المشہور، جنہوں نے آپ نے دیکھا عمران خان صاحب کے کیس بھی اڈیالہ میں جا کے سنے تھے، اور پھر اسی طرح یہ افضل مجوکا صاحب جو جج صاحب ہیں جنہوں نے عدت کیس سنا تھا عمران خان صاحب کا، یہ جو ہیں یہ ایمان مزاری صاحبہ اور ان کے شوہر ہادی چٹھا صاحب کا کیس آج کل سن رہے ہیں، تو وہ بھی بڑی تیزی سے جناب ان کو سزا سنانے کی طرف جا رہے ہیں۔ تو یہ وہ چند لوگ ہیں جن کے نام آپ کو بار بار سنائی دیتے ہیں، اور وہ کسی نہ کسی طرح اس سسٹم کی سہولت کاری کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہوتے ہیں۔ اور اب یہ جو معاملہ ہے یہ بھی بیسکلی انہیں میسیجنگ ہے کہ بھائی اگر ہمارے ساتھ مل کے چلو گے تو بات ٹھیک ہے، نہیں تو پھر تمہیں نااہل کر دیا جائے گا، یہ کر دیا جائے گا، وہ کر دیا جائے گا۔ تو یہی چیز جو ہے وہ کرنے کے لیے انہیں میسج دیا گیا ہے، لیکن بات پھر وہی کہ کیا ان پر اس چیز کا اثر ہو رہا ہے یا ہوگا؟ ابھی تک تو ایسا نہیں لگتا کہ وہ ان چیزوں سے کوئی ورڈ ہیں کہ ان کے خلاف کیا کاروائی ہو۔ میں نے تو ایک دفعہ ان کے منہ سے نہیں سنا کہ وہ کہہ رہے ہوں کہ میں 5 سال پورے کروں گا، وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں میں جتنے دن بھی رہا، یعنی انہیں اس بات کا اندازہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے وہ ایک بالکل غیر یقینی کی صورتحال سے دوچار رہے گی جب تک کہ آپ کا باقی جو سارا سیاسی منظرنامہ ہے وہ اس طرح کا ہے، کیونکہ ایک طرف ان کے اوپر پریشر یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے احتجاجی تحریک بھی چلانی ہے، اور سسٹم ان سے یہ ڈیمانڈ کر رہا ہوتا ہے کہ جی آپ بھی باقی صوبوں کی طرح کمپرومائز کر کے خاموشی سے اپنا سر جھکا کے کام چلاتے جائیں، اور عمران خان اگر جیل میں ہے تو پڑا رہنے دے۔ اب ظاہر ہے جب وہ یہ ایسا کرنے کی کوشش کریں گے تو ورکرز ان کے اوپر پریشر ڈالتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کے لیے خاصی پھر مشکل ہو جاتی ہیں۔ تو اب یہ کب تک سارا کچھ چلے گا یہ کہہ نہیں سکتے، لیکن نویں مرتبہ بھی اڈیالہ آنے کے باوجود سہیل آفریدی صاحب کو عمران خان صاحب سے ملنے نہیں دیا گیا، اور انہوں نے پتہ نہیں اور کتنے دن مزید اس طرح آنا ہے اور جانا ہے، لیکن یہ بات تو بہرحال طے ہے کہ انہوں نے ابھی تک کوئی ایسی لوز بال نہیں کی ہے جس کے اوپر ان کو جو ہے وہ ڈائریکٹلی ہٹ کرنا پڑے آ کے، لیکن یہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے آگے جا کے ان کے لیے بھی پریشر کا باعث تو بنے گا، اور یہ افسوسناک بھی ہے کیونکہ سب دیکھ رہے ہیں کہ ایک بندہ جو کہ چیف منسٹر ہے، جو کہ 4.5 کروڑ عوام کا نمائندہ ہے، وہ آپ اس طرح اس کی تذلیل کرتے ہیں یا توہین کرتے ہیں کہ اس کو اس کے لیڈر سے ملنے نہیں دیتے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ تاریخ میں لکھی بھی جا رہی ہیں، اور یقیناً یہ اس وقت کی جو موجودہ حکومت ہے اس کے لیے کوئی نیک شگون نہیں ہے، کیونکہ وقت تو بدلتا ہی رہتا ہے، اور آج کل تو جو حالات ہیں لگتا ہے کہ کوئی جلدی ان کے لیے بھی بہت اچھا وقت شاید نہ رہے۔ تو ایسی صورت میں اس طرح کے معاملات کرنا سیاسی طور پر میرا خیال ہے کہ یہ جو سیاسی لوگ ہیں ان کو تو بالکل بھی سوٹ نہیں کرتا۔ بہرحال دیکھتے ہیں آگے اس معاملے میں کیا ہوتا ہے۔ ادھر محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ آج برطانوی ہائی کمشنر سے ملے ہیں، اور میریٹ صاحبہ سے، اور جان میریٹ صاحبہ سے ملتے ہوئے انہوں نے آج خاص طور پر جو ہے مطالبہ کیا ہے شہزاد اکبر صاحب اور عادل راجہ صاحب کی گرفتاری کے لیے، حوالگی کے لیے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ متعدد کیسوں میں نامزد ہیں اور طلب ہیں، مطلوب ہیں، لہٰذا ان کو جو ہے آپ ہمارے حوالے کر دیں، اور اس سلسلے میں انہوں نے کچھ ضروری ڈاکیومنٹس بھی اس موقع پر ان کے حوالے کیے۔ تو یہ وہی کارروائی ہے جس کا اشارہ کل سینیٹر فیصل وابڈا صاحب دے رہے تھے، محسن نقوی صاحب نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں دیا تھا۔ تو اگر آپ اس کا اب جائزہ لیں کہ کیا یہ بہت تیزی سے کوئی کام ان کے خلاف کرنے میں کامیاب ہوں گے، تو اس کا کوئی امکان نظر آتا نہیں ہے، کیونکہ ہم نے ایسی کوئی مثال دیکھی نہیں ہے کہ برطانیہ نے کسی بندے کو اٹھا کے ان کے حوالے کر دیا ہو، ورنہ ایسی حوالگی کی جو درخواستیں ہیں وہ تو الطاف حسین کے لیے بھی کسی وقت میں دی گئی تھی، لیکن کیا اس کے خلاف کوئی کارروائی ہو سکی تھی؟ نہیں ہو سکی تھی۔ تو یہاں پر بھی اسی طرح کی صورتحال ہے، اور بھی یہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے اگینسٹ بھی کوئی نہ کوئی انہوں نے کارروائی کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوئے۔ تو بظاہر یہ مشکل لگتا ہے کہ وہ سہیل آفریدی شہزاد اکبر صاحب یا پھر عادل راجہ صاحب کو جو ہے واپس بلوانے میں کامیاب ہوں، لیکن بہرحال یہ وہ میسج ضرور دے رہے کہ جی ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں، ہم آپ کا پیچھا کریں گے۔ اچھا، اب یہ سارا معاملہ ان کے خلاف کیوں کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ جو اس وقت خبریں دے رہے ہیں یہ لوگ، جو کہ نوٹیفیکیشن سے متعلق چیزیں، ریومرز پھیلی ہوئی ہیں، اس سے متعلق وہ باتیں کرتے ہیں، خبریں دیتے ہیں، تو یہ کافی زیادہ اس وقت ان کو ہٹ کیا ہوا ہے اور کافی اس نے تکلیف پہنچائی ہوئی ہے۔ اب شہزاد اکبر صاحب جو ہیں وہ یہ بات پہ ہنس بھی رہے ہیں کہ اچھا ہے، اس کا مطلب یہ تو تصدیق کر رہے ہیں کہ ہماری خبریں ٹھیک ہیں، اسی لیے ان کو اتنی پریشانی ہے۔ لیکن بہرحال ابھی یہ نوٹیفیکیشن کا معاملہ جو ہے وہ سیٹل تو نہیں ہوا۔ بھئی آپ دوسروں کو پکڑنے کی بجائے کہ جی یہ غلط خبریں دے رہے ہیں یا صحیح خبریں دے رہے ہیں، کوئی ادھر کی خبر دے رہا ہے، کوئی ادھر کی خبر دے رہا ہے، تو اس کا آسان حل تو یہ تھا کہ نوٹیفیکیشن ہو جاتا تو یہ ساری خبروں کا موقع ہی نہ ملتا کسی کو دینے کا۔ تو اب ظاہری سی بات ہے، اگر ایک چیز ڈیلے ہوگی تو پھر اس کے اوپر مختلف قسم کی بات بھی ہوتی ہے، اس کے اوپر خبریں بھی آتی ہیں، کچھ سچی بھی
आती हैं, कोई झूठी भी आती हैं। तो पहले आप ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर देते हैं, जैसे कि इमरान खान साहब से मुलाकातें बंद करके क्रिएट की गई, फिर आपने कहा कि जी ये लोग झूठ बोल रहे हैं कि जी वो जिंदा भी हैं या नहीं है, उनकी हालत कैसी है वैसी है। और बाद में जब वो बहन मिल के आई, उन्होंने बताया कि वो खैरियत से हैं, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा देखे जी सब झूठ बोल रहे थे। तो भाई सब झूठ नहीं बोल रहे थे, जब आपने झूठ बोलने का मौका दिया तो फिर लोगों ने उसके ऊपर जो थे वो र्यूमर्स भी अड़ाए, और सही सही बातें और गलत सही बातें, हर तरह की बातें शुरू हो जाती हैं। यही हाल जो है वो नोटिफिकेशन के मामले का है। जब आप एक स्पेस देते हैं तो फिर लोग उसके अंदर हर तरह की खबर देते हैं, और मुमकिन है कि कुछ खबरें सही भी हों और ये भी मुमकिन है कि खबरें गलत हों। बहरहाल फील्ड मार्शल साहब आज वज़ीर आज़म हाउस भी पहुंचे हुए हैं, और आज यहाँ पर बेसिकली एक गैर मुल्की वफ्द आया हुआ था, उनसे मीटिंग भी थी। शहबाज शरीफ साहब इस मीटिंग में मौजूद थे, फील्ड मार्शल साहब भी मौजूद थे, गालिबन DGISI साहब भी मौजूद थे। और अब इस सारी मीटिंग के बाद सुनने में आ रहा है कि अहम मामलात के ऊपर बातचीत भी हुई है, जिसके बाद ये ख्याल है कि शायद नोटिफिकेशन का मामला जो है अब शायद किसी हद तक रिजॉल्व हो जाए। और इस सिलसिले में जो देर हुई है उसके ऊपर भी वज़ीर क़ानून साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ तौजीहात पेश करेंगे कि क्या है और कैसे है। अब बहरहाल जैसे मर्जी आप इसको कवर करें, लेकिन बात यह है कि बात करने का मौका तो सबको बहरहाल मिला है, और लोगों ने खूब इसके ऊपर बातें की हैं। और अब ये बातें अगर आप ये कहें कि 0% जी इनमें कोई सदाकत नहीं है, तो ये गलत होगा। यकीनन कुछ ना कुछ चीज़ें चलना शुरू हो जाती हैं और फिर उसके अंदर कुछ बातें सही भी होती हैं। तो अब ये कहानी किस तरह जाके रुकेगी, लेकिन कुछ हमें हमारे सोर्सेज बताते हैं कि नून लीगी जो है वो अंदर से खासे अब थोड़े घबराना शुरू हो चुके हैं। तो ये वाला मामला भी उनके साथ है। आज वुकला की तरफ से जी एक एहतजाज किया गया है, और वुकला ने लाहौर में एक बड़ी रैली निकाली है, और थर्सडे को ये अक्सर, अब लास्ट थर्सडे भी इन्होंने रैली निकाली थी, आज भी निकाली हुई है। तो निकाल तो रहे हैं, लेकिन ये मोमेंटम अगर हम कहें कि कोई तहरीक की तरफ जा रहा है, अभी तो नहीं है, लेकिन अगर कोई एकदम ट्रिगर हो जाए तो कुछ कह नहीं सकते। लेकिन ये बात है कि एक और जज साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है, और ये सिविल जज हैं जहांजेब साहब, जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। और उन्होंने भी वजह यही बताई कि जब सिस्टम के ऊपर गैर मुंतखब लोग और गैर जिसको कहते हैं सियासी लोग, और पता नहीं उन्होंने इस तरह से बात की कि जो हमारे सिस्टम में यानी अदालती सिस्टम में भी पता नहीं कौन से यानी बग़ैर जिसको कहे मेरिट के लोग जो हैं वो आके बैठ जाएं, तो फिर वहाँ पे काम क्या करें। सियासी मुदाखलत बंद होनी चाहिए, इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत बंद होनी चाहिए। तो ये सारी बातें उन्होंने की हैं, और उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। और दूसरी तरफ वकला जो हैं वो भी आज बड़ी तादाद में निकले हैं, लेकिन फ़िलहाल ऐसा लग रहा है कि जो अदालत की तरफ से एक ज़्यादा प्रेशर आना चाहिए था, जितनी बड़ी तादाद में इस्तीफ़े आ सकते थे, या ख़ुद जजेस फ्रंट पर आ सकते थे, या वकला तहरीक के लिए जो वकला लीडर्स थे वो कोई मूवमेंट बना सकते थे, तो वो अभी तक उस लेवल की तो बनाने में कामयाब नहीं हुए जिससे कोई इस सिस्टम के ऊपर प्रेशर आए। आगे चल के क्या होता है वो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।